बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। नाजरीन, आज एक इंटरेस्टिंग डिबेट है और वो ये है कि आज पख्तूनख्वा में अवामी नेशनल पार्टी ने जो कौमी अमन जरगा का इनेकाद किया था उसके मुतालबात को दे के, और इससे एक रोज़ पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन खान गंडापुर के जो मुतालबात और उसके जो एक्सप्रेशन थे उसको देख के बिल्कुल एक ही लग रहा है। जो बातें अली अमीन खान ने की थी, जो मुतालबात अली अमीन खान ने सिक्योरिटी इदारों से और रियासत से की है, वही मुतालबात जो है इस कौमी अमन जरगे ने भी की। और ख़ास कर जिस पे जो बुनियादी बातें हैं वो है गुड तालिबान और बैड तालिबान। जिस तरह अली अमीन खान ने कहा था, ये इसने भी मतलब है कि ये जो कौमी अमन जरगे का एलानिया है इसमें भी कहा गया है कि दहशत गर्दों में अच्छे और बुरे, अच्छे को गुड कहते हैं और बुरे को बैड कहते हैं, कि मज़ाक़ खेज़ तफरीक ख़त्म की जाए। वहाँ पे अली अमीन खान ने भी यही कहा था। इसी हवाले से दोनों का एक है प्रॉक्सी वार के हवाले से कि खैबर पख्तूनख्वा को रियासत एक और प्रॉक्सी वार की तरफ धकेल रही है प्राइवेट मलिशिया के नाम। ये बात अली अमीन खान ने भी की है। ये बात पूरी इंटायर अपोजिशन में कौन कौन थे, इस पर भी मैं बात करूंगा, पूरे इलामिया भी बात करूंगा, लेकिन मोटी मोटी बातें पहले बता रहा हूं। ये जो प्राइवेट मलिशिया है जिसको अमन कमेटी से, इंटरेस्टिंग बात है कि रियासत ने आज, ये काम तो मुग़ल हुक्मरान भी नहीं करते थे, ये हमारे इदारे क्या कर रहे हैं, इसी हवाले से कि आप प्राइवेट मलिशिया खुदारा ख़त्म कर दे, गुड और बैड तालिबान को ख़त्म कर दे। इस पे है ज़म-अज़ला की सूरत हाल, चेक पोस्टों की सूरत हाल, फ्रंटियर कांस्टेबलरी के हवाले से और सिविल इदारों को इख्तियारात के हवाले से जो हम देख रहे हैं, जो बातें अली अमीन खान कर रही है वही बातें मुत्तहिदा अपोजिशन ने भी की है। अभी ये जो जरगा हुआ है, अवामी नेशनल पार्टी ने इसका इनेकाद किया है और इसमें तकरीबन सारी सियासी जमातें थी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, जमात इस्लामी, कौमी वतन पार्टी, मजदूर किसान पार्टी, दीगर जो छोटे बड़े सियासी, NDM नेशनल डेमोक्रेटिक मूवमेंट वो भी थी, पख्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट उसकी भी नुमाइंदगी थी, कबायली अजलास से मुशरान, खैबर पख्तूनख्वा के दीगर समाजी और वो जो मुशरान थे, सब ने इसमें शिरकत की। और ये जो मुश्तरका एलामिया है 28 पॉइंट का, इस सारों को तो छोड़ दे, मैं मोटी मोटी बातें जो कर रहा हूँ उसी हवाले से बात करते हैं। लेकिन इसका मतलब ये है, अगरचे PTI ने इस जरगे में शिरकत नहीं की, लेकिन जो जरगे के मुतालबात हैं वो अली अमीन खान के भी डिमांड है। अली अमीन खान ने गुज़िश्ता रोज़ कहा था कि मैं रिक्वेस्ट करता हूँ ये गुड तालिबान और बैड तालिबान का कंसेप्ट ख़त्म हो जाए। ये गुड तालिबान और बैड तालिबान ये यूफेमिस्टिकली हम यूज़ करते हैं, इसका मतलब ये है कि अच्छे दहशतगर्द और बुरे दहशतगर्द। इस जरगे ने चौथा जो पॉइंट उठाया है वो यही उठाया है कि मज़ाक़ खेज़ है, दहशतगर्द है, आप जिस नाम से आप उसको अच्छा कहे या बुरा कहे। तो ये काम जो रियासत खैबर पख्तूनख्वा में कर रही है कि दहशतगर्दों में कौन अच्छा है कौन बुरा है, माजी में भी हमने देखा है कि आपके अच्छे जो थे बाद में बुरे बन गए और आपके बुरे बाद में आपके अच्छे बन गए, लेकिन अवाम के लिए दोनों एक जैसे हैं। अब अवाम के सामने, आंखों के सामने वही लंबे लंबे बाल, वही सोफिस्टिकेटेड वेपन्स, वही काले काले बड़ी बड़ी गाड़ियाँ में लोग घूमते फिरते हैं, लोगों से बता लेते हैं रियासत कुछ नहीं कह सकती, लोगों को तंग करते हैं, रियासत कुछ नहीं करती। वो बड़ी बड़ी बंदूकें लेकर पब्लिक में घूमते हैं, रियासत कुछ नहीं करती। पुलिस हाथ डालती है तो बकौली अली अमीन खान, खैबर पख्तूनख्वा के चीफ मिनिस्टर, रियासती इदारे आके उनको छुड़वा देते हैं। तो इससे पुलिस का भी मोरल डाउन हो जाते हैं और अवाम का जो ट्रक, क्योंकि ये सारे अवाम की आंखों के सामने हो रही है, उनका भी ट्रस्ट ख़त्म हो जाता है। तो कौमी जरगे ने यही डिमांड किया है कि ये मज़ाक़ खेज़ है, रियासत को कह रहा है कि ये मज़ाक़ खेज़ है, इसको ख़त्म किया जाए। ये एक बुनियादी बात मेरे ख्याल में है। और दूसरा जो अहम बात है वो प्राइवेट मलिशिया के हवाले से। अभी ये भी कोई अजीब सी चीज़ है कि वाहिद रियासत पाकिस्तान अपने मुल्क के अंदर प्राइवेट मलिशिया क्यों रख रही है। जब अली अमीन खान ने ये बात की तो हमारे इंटेलिजेंस इदारों से रिलेटेड जो सोशल मीडिया अकाउंट्स है उसमें उसके ख़िलाफ़ बात की गई कि आप तो बुरों के ख़िलाफ़ बात नहीं करें, अच्छे तालिबान के ख़िलाफ़ बात करें, और ये अच्छे तो बहुत अच्छे हैं। मुझे बड़ा अजीब लगा, एंड बिलीव मी माई हर्ट जो है वो ऐसा फील हो रहा था कि ये व्हाट द हेल आर वी डूइंग, हम जस्टिफाई कर रहे हैं ये गुड तालिबान को।
وہ یہ سارے جو ہے ہمارے بچوں کو قتل کر رہے ہیں، ہماری آفیسرز کو قتل کر رہے ہیں، جوانوں کو قتل کر رہے ہیں، عوام کو تنگ کر رہے ہیں، عوام کو قتل کر رہے ہیں، پھر بھی کہتے ہیں یہ تو اچھے ہیں، علی امین خان ان کے خلاف کیوں بول رہا ہے؟ چلو علی امین خان نہیں بولتے، پاکستان مسلم لیگ، یہ ہمارے جو اپوزیشن لیڈر ہے عباد خان، اس نے بھی یہی بات کہی، اور پاکستان پیپلز پارٹی بھی یہی بات کر رہے ہیں۔ مطلب یہ کہ انٹائر پولیٹیکل پارٹیز، آپ خیبر پختونخوا جو ہے وہ اس بات پہ ایک ہے کہ ریاست پرائیویٹ ملیشیا نہ رکھے۔ ریاست مختلف ناموں سے، کبھی امن کمیٹیز کا نام دیتی ہے، کبھی سرنڈر کا نام دیتی ہے، کبھی تو اس پہ بھی جرگے نے بڑی کھل کے بات کی ہے کہ یہ ریاست جو ہے اس مسحقہ خیزی کو ختم کرے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پوری خیبر پختونخوا کی سیاسی سماجی لیڈرشپ جو ہے وہ ایک سائٹ پہ ہے، سیکیورٹی اداروں کا بیانیہ دوسری سائٹ پہ ہے، اور ریاست پاکستان ابھی کون خیبر پختونخوا میں تو یہی لوگ جاتے ہیں نا، یہی میاں افتخار صاحب بیٹھے ہوتے ہیں، یہی پی ٹی آئی کے لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، یہی مسلم لیگی بیٹھے ہوتے ہیں، پی ٹی آئی والے، پیپلز پارٹی والے، یہ سارے بیٹھے ہوتے ہیں، جے یو آئی والے، جماعت اسلامی والے۔ وہ ان کا اگر عقیدہ ہے کہ ریاست گوڑا اور بیٹ میں تمیز کر رہی ہے، دہشت گردوں میں گوڑا اور بیٹ کی تمیز کر رہی ہے، ان کا اگر عقیدہ ہے کہ ریاست جو ہے وہ پرائیویٹ ملیشیا رکھ رہی ہے اپنی پروٹیکشن کے لیے، عوام کو تنگ کرنے کے لیے، تو عوام بھی یہی سوچے گی، اور عوام یہی سوچ رہی ہے۔ مجھے پتہ نہیں کہ what the hell our intelligence agencies are doing، عوام کیا سوچ رہی ہے ان کے بارے میں، یہ کوئی رپورٹ نہیں کر رہا ہے۔ اور میرے خیال میں یہ اگر فیلڈ مارشل صاحب کے ساتھ یہ اعلامیہ ڈیفینیٹلی گیا ہوگا، شاید اس نے پڑھا بھی ہوگا کہ عوام کی سوچ یہی ہے جو اس اعلامیے میں ہے، جو علی امین خان کہہ رہا ہے۔ علی امین خان اب وہ اچھا ہے یا برا ہے اور بات ہے، لیکن جو باتیں اس نے کی ہے وہ عوام کی جو دل کی باتیں اس نے کی ہے، اور آج قومی امن جرگے نے بھی وہی باتیں کی، تو اس کو تھوڑا سا توجہ ہم نے دینا ہوگا۔ اسی طرح خیبر پختونخوا کا گلہ جو ہے نا وہ دبایا ہے، تجارت وہاں سے نہیں ہوگی، سارے افغانستان کے راستے بند، ایک بہانے دوسرے بہانے، انڈسٹریز وہاں پہ نہیں ہے، بجلی نہیں دی جا رہی کہ آپ لوگ چوری کرتے ہیں، اور لا اینڈ آرڈر کی یہی صورتحال ہے جو ہمارے نظروں کے سامنے ہے۔ تو کوئی آئے گا وہاں پہ دکان کھولے گا، انڈسٹریز تو بڑی بات ہے۔ تو یہی مطالبہ کیا ہے، اور یہی مطالبہ علی امین خان نے بھی کیا ہے کہ خدا را افغانستان کے ساتھ یہ تجارتی راستے کھول دے۔ منت کر رہے ہیں، سماجت کر رہے ہیں، منت سماجت کر رہے ہیں کہ یہ کھول دے، اس سے ہماری جو ہے نا صوبے میں کم از کم تھوڑی بہت دکانداری تو چلتی رہے گی۔ تو یہ مطالبہ بھی قومی امن کمیٹی نے کیا ہے کہ اس کو تو، اور ہمسایوں کے ساتھ اچھی ہمسائیگی پہ وہ تو چلو ٹھیک ہے۔ وفاق کے ذمہ واجب الالات وہ بھی صحیح ہے، وہ تو زم اضلاع کے حوالے سے باتیں کی گئی ہے، ایف سی کے حوالے سے جو مطالبہ کیا گیا ہے اور جو فیصلہ کیا گیا ہے ریاست نے، اس کو کنڈیم کیا گیا ہے۔ مولانا خانزیب شہید کے قتل کی انکوائری کے لیے جوڈیشل کمیشن کا مطالبہ کیا ہے سپریم کورٹ کے جج کے سربراہی میں، یہ بھی ایک اچھا مطالبہ ہے میرے خیال میں۔ لیکن ایک اور اہم بات جو ہے، فوجی اسٹیبلشمنٹ سے ڈیمانڈ کیا گیا ہے کہ امن کے حوالے سے سنجیدہ ہو جائے، سنجیدہ بات چیت کی جائے، یہ بھی انٹرسٹنگ بات ہے۔ ساری باتوں سے مجھے جو ایک چیز جو نظر آ رہی ہے وہ یہ آ رہی ہے کہ ریاست پہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا، عوام کا، سیاسی قیادت کا جو اعتماد ہے وہ اٹھ چکا ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ سارے اختیارات جو قانون نافذ کرنے کے جتنے اختیارات ہیں پولیس کے حوالے کیے جائے، ضم اضلاع میں بھی اور بندوبستی علاقوں میں بھی سویلین اداروں کو مضبوط کیا جائے۔ ایکشن اینڈ سول پاور جو ایکٹ ہے اس کو خدا را بس ختم کرے نا یار، کب تک یہ چلتا رہے گا؟ پختون سرزمین پر ایک اور پراکسی وار کو مسترد کرتے ہیں، مطلب یہ بھی سب کہہ رہے ہیں کہ کوئی پلان تو ہے ریاست کا کہ خیبر پختونخوا میں ایک اور پراکسی وار جو ہے وہ شروع کر رہے ہیں۔ تو میرا مطلب یہ ہے، یہ جو اگر ہم دیکھیں یہ جو قومی امن جرگے کے 28 نکات کو دیکھیں اور پی ٹی آئی حکومت کی ڈیمانڈ کو دیکھیں تو لگ ایسا رہا ہے کہ سب ایک پیج پہ ہے، سب کا عدم اعتماد ہے ریاست پر، اداروں پر، اداروں کے کنڈکٹ پر، کہ یہ جو بدامنی ہے خیبر پختونخوا میں یہ بائی ڈیفالٹ نہیں ہے، یہ بائی ڈیزائن ہے۔ وہ سوچ رہے ہیں، شاید غلط ہوگا لیکن وہ یہی سوچ رہے ہیں۔ اسی لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ 28 نکات اگر انٹیلیجنس والے پنڈی کو صحیح رپورٹ نہیں دے رہے ہیں کہ لوگ کیا سوچ رہے ہیں ہمارے بارے میں، اسلام آباد پنڈی کے بارے میں، تو یہ 28 نکات جو ہے یہ تو کہیں سے بھی مل سکتے ہیں، جو ہماری عسکری قیادت کو پڑھنے چاہیے اور ہماری سیاسی قیادت کو اسلام آباد میں اس کو پڑھنا چاہیے۔ دیز آر دا پیپل وائسز، یہ آواز خلق ہے، آواز پوری سیاسی پارٹیوں کا ہے، سماجی جو ساری ہماری جو سماج ہے اس کا ہے، اس پہ توجہ دینا چاہیے۔ اس سے پہلے
کہ ملک کے لیے یہ جو بیانیہ ہے یہ پورے انٹائر ملک کے لیے خطرناک بن جائے۔ یہاں پہ سوال پاکستان کا ہے، ریاست پاکستان کا ساتھ، اور ریاست پاکستان کے ساتھ ہمیں مزید یہ گپ شپیاں نہیں کرنی چاہیے، سیریس ہو کے اس مسئلے کو ایڈریس کرنا چاہیے۔ آج اگر پختونخوا میں لوگ مر رہے ہیں، جوان شہید ہو رہے ہیں، آفیسر شہید ہو رہے ہیں، خدا نہ کرے کہ کل یہ انڈس کے پار بھی آ جائے۔